أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے دوستو میں نے ایک یہ فیصلہ کیا ہے کہ اللہ پاک نے مجھے جو روحانی علم عطا فرمایا ہے اس کی معلومات آپ کو میں صدقہ جاریہ کروں جس میں جادو جنات نظر بیماری لا علاج بیماری اس کی معلومات آپ کو دوں جسے مثال کے طور پہ جسم میں سے خون کا نکلنا جسم میں سوئیاں چبھنا نلکوں میں سے خون آنا چھت میں سے خون آنا گھر میں خون کے چھینٹے آنا تعویذات کا گرنا خون کے دھبے آنا کپڑوں پر مختلف قسم کی آوازیں آنا گھر میں سائے نظر آنا چیزوں کا غائب ہو جانا مثال کے طور پہ پیسے غائب ہو گئے اور پھر واپس آ گئے زیورات غائب ہو گئے مختلف جگہوں پہ چیزیں رکھی گئی ہوں جگہ سے چیزوں کی تبدیلی آنکھوں میں جلن ہونا کندھے بھاری ہونا سر کا سن ہو جانا سر میں درد رہنا میاں بیوی میں جھگڑا ہونا بغیر کسی وجہ کے اور نوبت طلاق تک پہنچ جانا میاں کا بیوی کا برا لگنا ایک دوسرے کے جسم سے بدبو آنا جب میاں بیوی قریب آئیں تو ایک دوسرے سے نفرت ہونا اولاد بغیر کسی وجہ کے رپورٹیں کلیئر ہیں ٹیسٹ کلیئر ہیں لیکن اولاد نہیں ہوتی یا دو تین مہینے بعد جو ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے عمل رپورٹیں کلیئر ہوں ٹیسٹ کلیئر ہوں دوائی کھائیں اثر نہ کریں بیماری اپنی جگہ پر ایسی بیماریاں ایسی تکلیفیں جس میں رپورٹیں کلیئر ہونے کے بعد بھی الٹرا ساؤنڈ کلیئر ہونے کے بعد بھی دوائی اثر نہیں کرتی دوائی اثر نہ کرے الٹرا ساؤنڈ کلیئر ہوں رپورٹیں کلیئر ہوں اور بیماری وہیں کی وہیں ان تمام روحانی اور ڈاکٹری بیماریوں کی معلومات انشاءاللہ فراہم کی جائیں گی ان تمام معلومات کے لیے سوشل میڈیا کے پیج پر عبداللہ بابا ویلفیئر ٹرسٹ کے نام سے اس کو سرچ کر سکتے ہیں جس میں تمام معلومات انشاءاللہ آپ کو وقفے وقفے سے میں دیتا رہوں گا انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ